نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. پارا نمبر 19 سورہ فرقان، رکوع نمبر 6، آیت نمبر 74 تا 77. آیت مذکورہ میں اللہ کے مقبول محبوب بندوں کی 13ویں صفت کا بیان ہے کہ یہ مقربین اور محبوب مقبول لوگ اللہ کی بارگاہ میں اپنی اولاد و ازواج کے لیے دعائیں مانگتے ہیں اور کہتے ہیں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. یا اللہ، ہمارے اولاد و ازواج کو آنکھوں کا ٹنڈک بنا دیجئے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آنکھوں کی ٹنڈک سے مراد یہ ہے کہ جب آپ اپنے اولاد و ازواج کو، اہل و عیال کو اللہ کی طاعت و عبادت میں دیکھیں، اور اس میں اولاد کی ظاہری صحت و عافیت، خوشحالی، سوکالی بھی اس میں شامل ہے. آیات میں اشارہ ہے اس طرف کہ اللہ کے مقبول محبوب بندے صرف اپنی نفس کی اصلاح اور فلاح نہیں سوچتے، بلکہ اولاد و ازواج کے لیے بھی فکر مند رہتے ہیں اور ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اور پھر اگلے جملے میں فرمایا، وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا، یعنی متقین، متقی لوگوں کا امام اور پیشوا بنا دیجئے. آیات کی تفسیر واضح ہے کہ ہر شخص اپنے اہل و عیال کا فطری طور پر امام ہوا کرتا ہے، پیشوا ہوتا ہے، رہنما ہوتا ہے، اور اسی لیے دعا کا حاصل یہ ہے کہ ہمارے اولاد اور اہل و عیال کو متقی بنا دیجئے. اور ظاہر ہے کہ جب وہ متقی بن جائے تو فطری طور پر متقین کے امام اور پیشوا ہوں گے. گویا کہ اس دعا میں اپنے لیے کوئی دعا نہیں ہے، بلکہ یہ دعا ہے ازواج و اولاد کے متقی بننے کے لیے. سیدنا ابراہیم نخعی رحمہ اللہ الباری کا قول ہے کہ اس دعا میں اپنے لیے کوئی ریاست، امامت طلب کرنا مقصود نہیں ہے، بلکہ دعا کا مقصود یہ ہے کہ ہمیں ایسا بنا دیجئے کہ لوگ دین پر عمل کرنے میں ہماری اقتداء کرے اور ہماری علم سے ان کو نفع پہنچے. حضرت مکحول شامی رحمہ اللہ الباری کا قول ہے کہ دعا کا مقصد تقوی کا ایسا مرتبہ اور مقام حاصل کرنا ہے کہ دنیا کے متقی لوگوں کو ہمارے عمل سے فائدہ ہو. اور دونوں اقوال امام قرطبی ذکر کر کے پھر فرماتے ہیں کہ ابراہیم نخعی اور مکحول شامی دونوں کے اقوال کا حاصل یہ ہے کہ ریاست اور امامت کی طلب جو دین کے لیے، آخرت کے لیے مفید ہو، تو یہ مضموم نہیں ہے، اس کا حصول اور اس کے حصول کی دعا مضموم نہیں ہے، اور یہ ایک جائز عمل ہے. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا،
یہ مومنین کاملین مقبولین کی جزا و ثواب اور درجات کا بیان ہے. غرفہ کا اصل معنی بالاخانہ ہے. حدیث میں ہے کہ جنت میں ایسے غرفات ہوں گے, غرفات غرفتن کی جمع ہے, جو اہل جنت کو ایسے نظر آئیں گے جیسے زمین والوں کو ستارے نظر آتے ہیں. قضا فی البخاری و مسلم اور امام ترمذی روایت نقل کرتے ہیں ترمذی شریف میں کہ حضرت ابو مالک اشعری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایسے بالاخانے ہوں گے جن کا اندرونی حصہ باہر سے اور بیرونی حصہ اندر سے نظر آتا ہوگا. لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ غرفے کن لوگوں کے لیے ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے کلام کو نرم رکھ کے پاک رکھ کے ہر مسلمان کو سلام کر دے اور ہر مسلمان کو سلام کرے, لوگوں کو کانا کھلائے اور رات کو اس وقت تہجد کی نماز پڑھے کہ والناس نیام, کہ لوگ سوئے ہوئے ہو, وَيُلْقَوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, اہل جنت کو یہ بھی اعزاز و اکرام حاصل ہوگا کہ فرشتے مبارکباد دیں گے, فرشتے سلام کریں گے. اور پھر فرمایا قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. اس کی آسان تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارے وقت, تمہاری حیثیت نہ ہوتی اگر تمہارے طرف سے اللہ کو پکارنا نہ ہوتا, اللہ کی عبادت کرنا نہ ہوتی. انسان اور انسانی تخلیق کا منشا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, انسان کو اللہ تعالیٰ نے عبادت ہی کے لیے پیدا فرمایا, اور ظاہر ہے کہ بغیر عبادت کے انسان کی قدر کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی, کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اور فقط کذبتم, یہ مشرکین منکرین کو خطاب ہے جو شرک و انکار کے مرتکب ہے, اور فرمایا کہ تم نے سب چیزوں کو جھٹلا ہی دیا ہے, اب اللہ کے نزدیک تمہارے کوئی وقت نہیں ہے. فقد کذبتم فسوف یکون لزاما, اب یہ تکذیب اور کفر تمہارے گلے کا ہار بن چکا ہے, تمہارے ساتھ لگے رہیں گے یہاں تک کہ جہنم کے دائمی عذاب میں تم مبتلا ہو کر چھوڑیں گے یہ جو ہار تمہارے گلے پڑی ہے تکذیب کی. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم. اور ترجمہ اس کا آسان ترجمہ یہ ہے والذین یقولون, اور وہ لوگ جو کہتے ہیں ربنا اے ہمارے رب, حب لنا عطا فرما دیجئے ہمیں, من ازواجنا ہمارے بیویوں سے, وذریاتنا ہمارے اولاد سے, قرۃ اعین آنکھوں کی ٹنڈک, وجعلنا اور بنا دیجئے ہمیں, للمتقین امامہ پرہیزگاروں کا پیشوا, اولئک یجزون الغرفۃ انہیں لوگوں کو جزا دی جائے گی, الغرفتہ بالا خانے کی جنت میں, بما صبروا بسبب اس کے جو انہوں نے صبر کی ہے, ویلقونا فیہا اور استقبال ہوگا ان کا فیہا اس جنت میں, تحیتاً دعائے خیر سے, و سلاماً سلامتی سے, خالدین فیہا اور ہمیشہ رہیں گے اس میں, حسنت مستقراً وہ کیسا اچھا ٹکانہ ہے, وہ مقاماً اور مقام ہے. قل کہہ دیجئے اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ما یعبؤ بکم, تمہاری پرواہ نہیں کر, تمہاری پرواہ کرتا تمہاری, میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے. قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, اگر نہ پکار ہوتا تم, نہ پکارتے تم اس کو, تو اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ہاں اب تم مشرکین منکرین, تم نے فقط کذبتم, تم جھٹلا چکے ہو حق کو, قرآن کو, آخرت کو, توحید کو. فسوف یکون لزاما, پس ان قریب ہوگی تو سزا لازمی. وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم علی آلہ وصحابہ اجمعین.